अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम एक नए और अछूते टॉपिक पे बात करेंगे और आज का टॉपिक है तजारत, ट्रेड। तजारत की इकसाम कौन कौन सी होती हैं और तजारत पर असरअंदाज होने वाले अवामिल कौन कौन से हैं। तजारत की इकसाम और तजारत पर असरअंदाज होने वाले अवामिल। ट्रेड, टाइप्स ऑफ ट्रेड एंड फैक्टर्स दैट अफेक्ट द ट्रेड। ये एक नया मौजू है, ट्रेड यानी तजारत और उसकी इकसाम और उन पर असरअंदाज होने वाले अवामिल। फैक्टर कौन कौन से हैं जो तजारत पर असरअंदाज होते हैं। तो आइए आगे बढ़ते हैं। मैं हूं डॉक्टर मोहम्मद नसीर कियानी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। तजारत या ट्रेड क्या होती है? तो स्टूडेंट्स, एशिया यानी चीज़ें और ख़िदमात जो सर्विसेज होती हैं उनका लेन देन तजारत कहलाता है। जब हम कोई चीज़ ख़रीदते बेचते हैं और या कोई सर्विस देते या लेते हैं तो उसे क्या कहते हैं? तजारत। ये एक आदमी है, उसने किताब दूसरे को दी और उससे रकम ली, और उस पहले बंदे ने जो किताब दूसरे को दी थी उसने किताब आगे किसी तीसरे को बेच दी। तो ये लेन देन जो है इसे तजारत कहते हैं। चीज़ों का भी लेन देन होता है और सर्विसेज का भी होता है। यानी डॉक्टर है तो वो इलाज कर रहा है, टीचर हैं तो वो पढ़ा रहे हैं, ड्राइवर है तो वो गाड़ी चला रहा है। ये सर्विसेज हैं, ये खिदमात हैं, ये भी एक दूसरे को दी और ली जाती हैं। यानी जब डॉक्टर हमारा इलाज करता है तो वो हमसे फ़ीस लेता है। इसी तरह डॉक्टर बाहर के मुल्कों में जाते हैं, वहाँ से ज़र मुबादला कमाते हैं और हमारे मुल्क में भेजते हैं। तो तजारत चीज़ों की भी होती है और ख़िदमात की भी, सर्विसेज की भी। तो चीज़ें भी ख़रीदी और बेची जाती हैं और सर्विसेज भी ली और दी जाती हैं। तो इसको तजारत कहते हैं। तो स्टूडेंट, तजारत की इकसाम कितनी हैं? तो तजारत की दो इकसाम हैं। पहली किस्म है अंदरूनी या मुल्की तजारत और दूसरी किस्म है बैरूनी या बैनुल-अक़वामी तजारत। तो हम इन पे बात करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं अंदरूनी या मुल्की तजारत, डोमेस्टिक ट्रेड। डोमेस्टिक ट्रेड में क्या होता है? अंदरूनी या मुल्क के अंदर ही तजारत होती है। किसी मुल्क के अपने लोग जब आपस में तजारत करते हैं तो उसे अंदरूनी या मुल्की तजारत कहते हैं। यानी जब किसी एक ही मुल्क के लोग आपस में ही लेन देन करते हैं, चीज़ें ख़रीदते और बेचते हैं, सर्विसेज देते और लेते हैं, तो इसे हम अंदरूनी या मुल्की तजारत कहते हैं। सब्ज़ी है और दूसरी चीज़ें जो मुल्क के अंदर पैदा होती हैं वो हम मुल्क के अंदर ही एक दूसरे को ख़रीदते और बेचते हैं। एक जगह से दूसरी जगह चीज़ें चली जाती हैं, एक जगह के लोग दूसरी जगह की चीज़ें ख़रीदते हैं और बेचते भी हैं। तो ये जो मुल्क के अंदर तजारत होती है आपस में, उसे अंदरूनी तजारत कहते हैं। तो किसी भी मुल्क के अंदर आपस में जो लेन देन होता है, जो चीज़ें ख़रीदी और बेची जाती हैं, उसे अंदरूनी या मुल्की तजारत कहते हैं। दूसरी किस्म की जो तजारत है वो है इंटरनेशनल ट्रेड, बैनुल-अक़वामी तजारत या बैरूनी तजारत। इसमें एक मुल्क के लोग या एक मुल्क कोई चीज़ पैदा करता है, कुछ सर्विसेज पैदा करता है, कुछ खदमात वो दूसरे मुल्कों को देता है और दूसरे मुल्क उस पहले मुल्क को देते हैं। तो इसे बैरूनी या बैनुल-अक़वामी तजारत कहा जाता है। किसी एक मुल्क की दूसरे मुल्क के साथ या किसी एक मुल्क के बाशिंदों की दूसरे मुल्क के बाशिंदों के साथ तजारत बैरूनी तजारत या बैनुल-अक़वामी तजारत कहते हैं। तो बाशिंदा कहते हैं रहने वाले लोग, किसी एक इलाके के रहने वाले लोगों को उस इलाके का बाशिंदा कहते हैं। तो जब किसी एक इलाके के बाशिंदे किसी एक मुल्क के बाशिंदे किसी दूसरे मुल्क के बाशिंदों के साथ तजारत करते हैं, लेन देन करते हैं, तो इसे बैनुल-अक़वामी तजारत या बैरूनी तजारत कहते हैं, इंटरनेशनल ट्रेड। बैरूनी
तजारत हो या अंदरूनी तजारत हो, उस पर कुछ अवामिल असरानंदाज होते हैं, लेकिन बैरूनी तजारत चूँकि मुल्क को ज़्यादा फ़ायदा देती है, इसलिए उस पर असरानंदाज होने वाले अवामिल की हम बात करते हैं, फैक्टर्स अफेक्टिंग द इंटरनेशनल ट्रेड। तो स्टूडेंट्स, सबसे जो बुनियादी चीज़ है वो है मंडियाँ। वो असरानंदाज होती हैं बैरूनी तजारत पे। ज़राए आमदोरफ्त असरानंदाज होते हैं। आबादी भी असर डालती है। तजारत की हद, ये भी बैनुल-अक़वामी तजारत पर असर डालती है। एशिया और ख़िदमत का मयार, ये भी एक बहुत ज़रूरी और अहम फैक्टर है। और बैनुल-अक़वामी ताल्लुकात जो हैं वो भी बैरूनी तजारत पर असरानंदाज होते हैं, और हुकूमती पॉलिसियाँ जो हैं वो भी इस पर बैरूनी तजारत पर असरानंदाज होती हैं। इनमें से हर एक पे हम बारी बारी बात करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं मंडियाँ। मंडी वो जगह होती है जहाँ पर चीज़ें या खिदमात को बेचा जाता है, यानी जो चीज़ें पैदा की जाती हैं या जो खिदमात, जो हुनर सीखे जाते हैं, वो जिस जगह पर बेचे जाते हैं और जहाँ से उनकी लागत या उनकी कीमत वसूल की जाती है, उसे मंडी कहते हैं। तो मंडी बहुत ज़रूरी है। हर मुल्क अपनी एशिया और ख़दमात को फ़रोख्त करने के लिए ऐसे मुल्कों को तलाश करता है जहां उसकी एशिया और ख़दमात को फ़रोख्त किया जा सके। यानी कोई भी चीज़ हम पैदा करते हैं, जैसे हमारे यहाँ कपड़ा पैदा होता है, हमारे यहाँ खेलों का सामान पैदा होता है, तो ये चीज़ें जो हैं, कपड़ा है, चावल है, ये चीज़ें हम इंटरनेशनल जो मार्केट्स हैं उन पे भेजते हैं और वहाँ फ़रोख्त करते हैं। तो जो मुल्क अच्छी मंडियाँ तलाश करता है, जिस मुल्क की चीज़ें अच्छी मंडियों में जाके बिकती हैं, वहाँ से उनको अच्छी कीमत मिलती है, वो मुल्क ज़्यादा बेहतर तरीके से तरक्की करता है। तो मंडियाँ बहुत अहम हैं। यानी किसी भी मुल्क को अपनी एशिया और ख़िदमात बेचने के लिए बेहतर से बेहतर मंडियों की, मार्केट्स की तलाश होती है, और जो मुल्क इसमें कामयाब होता है वो अपना ज़र मुबादला बेहतर तरीके से कमा लेता है। तो मंडियाँ बहुत ज़रूरी हैं। जैसे हमारी कपड़े की मंडी है, यूरोप है, इसी तरह फलों की जो मंडी है वो हमारे मशरिक़ वस्ता के ममालिक और दीगर ममालिक को हम खाने पीने की एशिया भेजते हैं। इसी तरह हमारे सियालकोट में जो खेलों का सामान बनता है, ख़ास तौर पे फुटबॉल, उसका यूरोप में बहुत ज़्यादा ये फुटबॉल को पसंद किया जाता है, तो ये खेलों का सामान वहाँ पर ये इसकी मंडी है। इसी तरह सऊदी अरब अगर तेल पैदा करता है, तेल की मंडी पूरी दुनिया में है, तो उसका तेल पूरी दुनिया में बिकता है, फ़रोख्त होता है। इस तरह उस मुल्क के पास ज़र मुबादला ज़्यादा है। तो मंडियाँ बहुत ही अहम होती हैं। पाकिस्तान की एशिया, कपड़ा, चावल, खेलों का सामान, ये यूरोप, अमेरिका और अरब ममालिक इसकी मंडियाँ हैं। तो स्टूडेंट्स, दूसरा जो फैक्टर है वो है ज़राए आमदोरफ्त, मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन। यानी जब सामान तैयार होता है तो उसे मंडियों में भेजना होता है, खाम माल कारखानों में लाया जाता है। दूसरे मुल्कों से हम खाम माल ख़रीदते भी हैं और दूसरे मुल्कों को अपनी चीज़ें बेचते हैं। तो जिस मुल्क के पास ट्रांसपोर्ट के अच्छे ज़राए होंगे वो अच्छी तजारत करेगा। तो बैनुल-अक़वामी तजारत के लिए तेज़, सस्ते और अच्छे ज़राए आमदोरफ्त ज़रूरी हैं। यानी हवाई जहाज़ हैं, रेलगाड़ियाँ हैं, समुद्री जहाज़ हैं, ट्रक हैं। ये जिस मुल्क के पास बेहतर होंगे और जिस मुल्क के पास सड़कें और ये समंदर और जो ट्रेन का निज़ाम है वो अच्छा होगा, उसकी तजारत भी अच्छी होगी। तो ऐसे ममालिक जिनके साथ समंदर हैं और जिनकी सरहदें ज़्यादा ममालिक के साथ मिली हुई हैं, बैनुल-अक़वामी तजारत के लिए ज़्यादा फ़ायदा उठाते हैं। जैसे पाकिस्तान है तो उसके साथ समंदर है, और अफ़गानिस्तान है तो उसके पास समंदर नहीं है, उसका जो ज़मीन है वो भी बहुत ज़्यादा पहाड़ हैं, उसमें ट्रेन भी नहीं चलती। तो ज़ाहिर है कि अफ़गानिस्तान की तजारत इतनी अच्छी नहीं है, क्योंकि वो समुद्री रास्ते से भी तजारत नहीं कर सकता और ट्रेन के ज़रिए भी दूसरे मुल्कों को अपना सामान नहीं बेच सकता। तो इसलिए अफ़गानिस्तान जो है वो
تجارت اس کی بہتر نہیں ہے۔ اگر وہ تجارت کرتا ہے تو پاکستان کے تھرو کرتا ہے، کیونکہ پاکستان کے ساتھ سمندر ہے۔ تو جن ملکوں کے پاس ذرائع آمد و رفت کے اچھے ذرائع ہیں، جیسے یورپ ہے، وہ امیر ممالک ہیں، ان کے ایک ملک سے دوسرے ملک میں ٹرینیں بھی جا رہی ہیں، ان کے پاس سمندر بھی ہے، ان کے پاس ذرائع آمد و رفت اچھے ہیں، اس لیے وہاں پر تجارت اچھی ہوتی ہے اور وہ ملک امیر ہیں۔ تیسرا فیکٹر ہے آبادی۔ آبادی کہتے ہیں کسی ملک کے جو لوگ جو رہتے ہیں ان کی کل تعداد کو آبادی کہتے ہیں۔ تو جس ملک کی آبادی زیادہ ہوگی وہاں پر جو صنعتیں چیزیں تیار کریں گی وہ ملک کے اندر ہی استعمال ہو جائیں گی اور ملک کے اندر ہی وہ خریدی اور بیچی جائیں گی۔ لیکن جس ملک کی آبادی کم ہوتی ہے یا جس ملک کے لوگ اچھے پڑھے لکھے ہنر یافتہ تربیت یافتہ اور اعلیٰ تعلیم یافتہ ہوتے ہیں، اس ملک میں جو چیزیں پیدا ہوتی ہیں وہ اضافی ہوتی ہیں اور وہ باہر کے ملکوں کو بھیجی جاتی ہیں۔ جن ممالک کی آبادی کم ہے وہ اپنے ملک میں اضافی پیداوار کے ذریعے بہتر بین الاقوامی تجارت کر سکتے ہیں، اگر وہ آبادی کو تربیت دیں، اگر وہ آبادی کو ٹرین کریں، سکلڈ مین پاور اپنے ہاں وہ تیار کریں، تو ظاہر ہے کہ وہ جو چیزیں بنائیں گے وہ پورے ملک میں پوری دنیا میں بھیجیں گے۔ جیسے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ فن لینڈ ہے، ناروے ہے، چھوٹے چھوٹے ممالک ہیں، ان کی آبادی کم ہے لیکن انہوں نے اپنے لوگوں کو بہت اچھا تربیت یافتہ کیا ہوا ہے، ان کی تعلیم کا معیار بہت اچھا ہے، لہذا وہ چیزیں بناتے ہیں، موبائل بناتے ہیں، الیکٹرانکس کی چیزیں بناتے ہیں، ہوائی جہاز بناتے ہیں اور دوسری چیزیں بناتے ہیں جو دوسرے ملکوں کو بھیجتے ہیں، اور یہ ملک اس لحاظ سے امیر ہیں۔ اگر ہم بھی اپنی آبادی کو تربیت یافتہ کریں، ان کو اچھی تعلیم دیں، ان کو ہنرمند بنائیں، تو ہمارا ملک بھی اچھی تجارت کرے گا اور بہتر سے بہتر ترقی کر سکے گا۔ چوتھی جو چیز ہے جو بیرونی تجارت پہ اثر ڈالتی ہے وہ ہے تجارت کی حد، یعنی یہ اجازت نہیں ہے کہ کوئی ملک جتنا مرضی دوسرے ملکوں کے ساتھ تجارت کرے۔ ایک ورلڈ ٹریڈ آرگنائزیشن ہے WTO، اس نے ہر ملک کا ایک کوٹا مقرر کیا ہوا ہے کہ فلاں ملک اتنی تجارت کر سکتا ہے، اتنی چیزیں باہر بھیج سکتا ہے اور اتنی چیزیں اپنے ملک میں منگوا سکتا ہے۔ تو بین الاقوامی جو تجارت کے لیے یہ جو تنظیم ہے اس نے پابندی لگائی ہے، تو یہ بھی بیرونی تجارت پر اثر انداز ہوتی ہے۔ بین الاقوامی تجارت میں توازن کے لیے تجارت کی حد مقرر کر دی گئی ہے۔ تجارت کی یہ حد بھی بین الاقوامی تجارت پر اثر انداز ہوتی ہے، کیونکہ کوئی بھی ملک اس حد سے زیادہ اشیاء دوسرے ملکوں کو فروخت نہیں کر سکتا۔ تو ہر ملک جو ہے اس کی ایک حد مقرر کی ہوئی ہے۔ ظاہر غریب ملک جو ہیں، کم ترقی یافتہ ممالک ہیں، ان کی حد بھی کم ہے، اور جو امیر ممالک ہیں، ترقی یافتہ ممالک ہیں، ان کی جو تجارت کی حد ہے وہ بھی زیادہ ہے، اس لیے ان کو زیادہ فائدہ ہو رہا ہے۔ تو غریب ملک اور کم ترقی یافتہ ملک اس حد بندی کی وجہ سے اپنی تجارت جو ہے اس کو بڑھا نہیں پاتے۔ تو تجارت کی حد جو ہے یہ کوٹا ہے، وہ بھی بین الاقوامی تجارت پر گہرا اثر ڈالتی ہے۔ پانچویں چیز ہے اشیاء و خدمات کا معیار۔ کسی ملک میں جو چیزیں بنتی ہیں ان کا معیار کیا ہوگا، ان کی کوالٹی کیا ہوگی، کتنی اچھی ہوں گی، کتنی معیاری ہوں گی۔ اگر معیاری چیزیں ہیں اور ان کا جو سٹینڈرڈ ہے وہ اچھا ہے، کوالٹی بہتر ہے، تو تجارت اچھی ہوگی، اور اگر ان کا معیار اچھا نہیں ہے، وہ ناقص ہیں، ردی ہیں، ملاوٹ والی ہیں، تو ان کی تجارت نہیں ہوگی۔ تو اشیاء و خدمات کا معیار بین الاقوامی تجارت میں بہت اہم کردار ادا کرتا ہے۔ جس ملک کی چیزیں اچھی ہوتی ہیں، معیاری ہوتی ہیں، مضبوط ہوتی ہیں، جس ملک کی جو خدمات ہیں، جس ملک کے ڈاکٹر، انجینئر، ٹیچرز اچھے ہوتے ہیں، اس ملک سے زیادہ ڈاکٹر، انجینئر اور ٹیچرز کی خدمات حاصل کی جاتی ہیں۔ سافٹ ویئر ڈیولپمنٹ جو ہے وہ آج کل ایک بہت بڑا تجارت کا ذریعہ ہے، تو جس ملک کے سافٹ ویئر اچھے بنیں گے وہ زیادہ بہتر جو ہے وہ دوسرے ملکوں کو یہ سافٹ ویئر فروخت کر کے اپنے ملک کو ترقی دے سکتا ہے۔ تو جس ملک کی اشیاء بہتر ہوں گی، خدمات اچھی ہوں گی، ان کا معیار بہتر ہوگا، وہ بین الاقوامی منڈیوں میں اپنی اشیاء کو بہتر قیمت پر فروخت کر سکتا ہے۔ جبکہ غیر معیاری اور گھٹیا اشیاء، ملاوٹ والی چیزیں، دھوکہ جس میں دھوکہ دہی ہو،
تو اس ملک کی چیزوں کو کوئی نہیں خریدتا۔ اس طرح اس کی بیرونی تجارت کے اوپر پابندی لگتی ہے اور بیرونی تجارت اس کی خراب ہوتی ہے۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی چیزوں کو بہتر کریں، ان کی کوالٹی کو اچھا کریں، ان کے اندر ملاوٹ نہ کریں، اور جو چیز ہم کہیں ویسی ہی ہو۔ مسلمان ویسے بھی دیانتدار ہوتا ہے، ہمیں اس دیانتداری کا پورا خیال رکھنا چاہیے۔ چھٹا جو فیکٹر ہے جو بہت زیادہ اثر کرتا ہے وہ ہے بین الاقوامی تعلقات۔ جب کسی ملک کے کسی دوسرے ملکوں کے ساتھ اچھے تعلقات ہوتے ہیں تو اس سے چیزیں خریدی جاتی ہیں، اس کو بیچی بھی جاتی ہیں۔ جس ملک کے دوسرے ملکوں کے ساتھ جھگڑے ہوں گے، لڑائیاں ہوں گی، اچھے تعلقات نہیں ہوں گے تو وہ ملک اپنی تجارت نہیں کر سکے گا۔ تو بین الاقوامی تعلقات تجارت پر اثر ڈالتے ہیں۔ جس ملک کے دوسرے ملکوں کے ساتھ اچھے تعلقات ہوتے ہیں اس کی بین الاقوامی تجارت بھی اچھی ہوتی ہے۔ ایسا ملک جس کے تعلقات دوسرے ملکوں سے اچھے نہ ہوں اس کو تجارت میں نقصان اٹھانا پڑتا ہے۔ ایسا ملک جو ہے جس کا دوسرے ملکوں کے ساتھ اچھے تعلقات نہ ہوں، دوسرے ملکوں کے ساتھ اس کا لین دین اچھا نہ ہو، تعلقات اچھے نہ ہوں، سفارتی تعلقات بہتر نہ ہوں، تو اس ملک کے ساتھ تجارت نہیں ہو سکتی۔ تو وہ ملک جن کی پالیسی اچھی ہوتی ہے، جو کہ دوسرے ملکوں کے ساتھ اچھے تعلقات رکھتے ہیں، ان کی تجارت بھی اچھی ہوتی ہے۔ اور جو ملک لڑتے رہتے ہیں، جن ملکوں کے اندر دہشت گردی ہوتی ہے، جن ملکوں کے اندر امن نہیں ہوتا، ان ملکوں کی تجارت بھی اچھی اور بہتر نہیں ہوتی۔ تو ضرورت اس امر کی ہے کہ ہم اپنے ملک کو پرامن بنائیں، ہم اپنے ملک سے دہشت گردی ختم کریں، ہم دوسرے ملکوں کے ساتھ اپنے جو جھگڑے ہیں، اپنی جو لڑائیاں ہیں، ان کو ختم کریں تاکہ ہماری تجارت بہتر سے بہتر ہو سکے۔ ساتویں چیز ہے حکومت کی پالیسیاں۔ تو اسٹوڈنٹ، حکومت جو پالیسیاں بناتی ہے کہ ہم تجارت کیسے کریں گے، باہر کے ملکوں کو جو چیزیں بھیجیں گے اس پہ ٹیکس کیا ہوگا، ان کی کوالٹی کیا ہوگی اور ان کا معیار کیا ہوگا۔ تو اگر پالیسیاں اچھی ہوں گی حکومت کی تو تجارت اچھی ہوگی۔ تو حکومتی پالیسیاں بین الاقوامی تجارت پر اثر انداز ہوتی ہیں۔ اچھی تجارتی پالیسی بین الاقوامی تجارت کے لیے مفید ہوتی ہے، جبکہ خراب پالیسیاں بین الاقوامی تجارت کے لیے نقصان کا باعث بنتی ہیں۔ تو حکومت کی اچھی پالیسیاں ہوں گی تو تجارت اچھی ہوگی، بین الاقوامی تجارت بہتر ہوگی، اور اگر پالیسیاں اچھی نہیں ہوں گی تو بین الاقوامی تجارت بھی بہتر نہیں ہوگی۔ تو یہ تھی آج کی باتیں، آج کا سبق۔ آج ہم نے دیکھا ہے تجارت کیا ہوتی ہے، پھر ہم نے تجارت کی اقسام کی بات کی ہے۔ تجارت کی ہم نے کہا ہے کہ دو اقسام ہوتی ہیں، ایک اندرونی تجارت ہوتی ہے جو ملک کے اندر ہوتی ہے، اور دوسری وہ تجارت ہوتی ہے جو دوسرے ملکوں کے ساتھ کی جاتی ہے، اسے بین الاقوامی تجارت کہتے ہیں۔ پھر ہم نے بات کی کہ بین الاقوامی یا بیرونی تجارت پر کون سے عوامل ہیں جو اثر انداز ہوتے ہیں۔ تو ہم نے بات کی ہے اس میں منڈیاں ہیں، پھر ذرائع آمد و رفت ہیں، آبادی ہے، تجارت کی حد ہے، اشیاء و خدمات کا معیار ہے، بین الاقوامی تعلقات ہیں اور حکومتی پالیسیاں ہیں۔ یہ وہ فیکٹرز ہیں، یہ وہ عوامل ہیں جو بین الاقوامی تجارت پر اثر انداز ہوتے ہیں۔ آپ کا شکریہ، تھینک یو ویری مچ۔ یہ تعلیم منزل چینل ہے جس میں تعلیم و تربیت کی بات ہوتی ہے، اس میں مختلف موضوعات پر بات ہوتی ہے۔ اس سے فائدہ اٹھائیے، اسے لائک بھی کیجئے، اسے شیئر بھی کیجئے، اور اسے ابھی تک اگر سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب بھی کیجئے۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو اور ہمارے ملک کو ترقی دے اور ہم تجارت میں بہتر ہوں، ہماری فی کا آمدنی بڑھے اور ہمارا ملک اور ہمارے عوام غربت سے نکلیں اور ان کے مسائل حل ہوں۔ ہمیں جو کام کرنا ہو ایمانداری سے کریں، اپنی چیزیں معیاری بنائیں، ان کے اندر کوئی کھوٹ، کوئی ملاوٹ، کوئی دھوکہ دہی نہ ہو۔ ہم باہر کے ملکوں کو جو چیزیں بھیجیں وہ شاندار ہوں، اعلیٰ معیار کی ہوں اور وہ اچھی ہوں، تاکہ دوسرے ممالک ان کو استعمال کریں اور مزید ہمارے ملک کے ساتھ تجارت کریں۔ تو آپ کو مجھے امید ہے کہ آپ کو آج کا سبق پسند آیا ہوگا۔ آپ اس چینل کو جو تعلیم منزل چینل ہے اسے لائک بھی کیجئے، شیئر بھی کیجئے دوسروں کے ساتھ، اور اسے سبسکرائب بھی کیجئے اور بیل آئیکن
کو بھی دبائیے تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ آپ کا ایک بار پھر شکریہ۔ اگلے سبق تک اللہ حافظ، فی امان اللہ۔